अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप ठीक से होंगे, खैर खैरियत से होंगे। आज हम आपके लिए लाए एक बहुत प्यारा सा और ख़ूबसूरत सा टॉपिक जिसका नाम है हिरोशिमा और नागासाकी। तो नाज़रीन चलते हैं टॉपिक की तरफ। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। तो ये टॉपिक की तरफ 6 अगस्त 1945 को एक खूबसूरत दिन, एक सुहाना सुबह था। सुबह के करीब 8 बजे थे। लोग अपने मामूल के कामों में मसरूफ थे। बच्चे स्कूल में थे, बड़े अपने कामों में मसरूफ थे। इस बीच 8:15 को लोगों ने आसमान में देखा एक अमेरिकन एयरक्राफ्ट बोइंग B-29 जिससे एक छोटी सी चीज टपकती है। लोगों को अंदाजा नहीं था कि ये चीज क्या है, कि ये एक एटॉमिक बम है। ठीक 43 सेकंड तक ये छोटी सी चीज आसमान से टपकती रहती है और जैसे ही ये चीज जमीन तक पहुंचती है, एक तेज चमकती हुई रोशनी की वजह से लोगों की आंखें परमानेंटली अंधी हो गई। बम ब्लास्ट की आवाज से कुछ लोगों के कानों के पर्दे फट गए। जमीन की जो दर्जा हरारत थी वो पहुंच गई 4000 डिग्री सेल्सियस तक, जो कि एक बहुत बड़ा और गर्म टेम्परेचर है। तकरीबन 80,000 तक लोग मारे जाते हैं। तो अब आपके जहन में ये सवाल उठेगा कि ये क्या वजह थी, क्यों गिराया गया ये बम और इसके पीछे कौन था। तो चलते हैं नाजरीन वर्ल्ड वार 2 की तरफ, जो स्टार्ट हुआ 1939 को दो बड़े एलाइज के बीच। एक तरफ थी नाजी जर्मनी, इटली और जापान, और दूसरी तरफ थी ग्रेट ब्रिटेन और सोवियत यूनियन और यूनाइटेड स्टेट्स। ये जो सोवियत यूनियन, यूनाइटेड स्टेट और ग्रेट ब्रिटेन था, इनको एलाइड पावर्स कहा जाता था, और जो थे नाजी जर्मनी, इटली और जापान, इनको एक्सेस पावर कहा जाता था। जब भी वर्ल्ड वार 2 का नाम आता है, हमारा जो सारा ध्यान है वो चला जाता है हिटलर की तरफ, लेकिन जापान पर इतना ध्यान नहीं जाता। इधर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, हिटलर पर मैंने एक वीडियो बनाई है, टोटल बायोग्राफी ऑफ हिटलर, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप काइंडली जाकर देख लीजिए। आते हैं दोबारा टॉपिक की तरफ। फ्रांस और चाइना जैसे बड़े मुल्क भी एलाइड पावर के साथ जुड़े हुए थे। नाजरीन, शुरू में अमेरिका ये नहीं चाहता था कि वो जंग का हिस्सा बने। वो जंग से अपने आप दूर रखने चाहते थे, क्योंकि वर्ल्ड वार 1 की बुरी एक्सपीरियंस उन्होंने देखी थी। चूंकि यूएस जो है वो मजबूरन इस जंग में धकेला गया। जापान की तरफ से यूएस के जो पर्ल हार्बर बेस है उस पर हमला किया गया। हमला 7 दिसंबर 1941 को हुआ। व्यूअर्स, यहाँ पर जापान की कंटेक्ट से अगर देखा जाए तो 19वीं सेंचुरी में जापान में एम्पेरियलिज्म हुआ करता था। जैसे फ्रांस, ब्रिटेन जैसे मुल्क दूसरे मुल्कों को कब्जा करते थे, उन्हें अपनी टेरिटरी बनाते थे, इसी तरह जापान भी दूसरे मुल्कों को कब्जा करने लगा था और अपनी कॉलोनीज बनाने लगा था। जैसे पाकिस्तान ब्रिटिश एम्पायर का हिस्सा था, इसी तरह ये वियतनाम, म्यांमार, नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, ईस्ट एरिया ऑफ चाइना, कंबोडिया और लाओस, ये सब के सब इसी तरह किसी न किसी के कब्जे के अंदर थे। जापानीज कॉलोनाइजर बात करते थे ग्रेटर एशिया की, लेकिन दरअसल ये लोग भी दूसरे मुल्कों को सिर्फ इसलिए कब्जा करते थे ताकि उनके जो रिसोर्सेज है उनको एक्सप्लॉइट करे। सबसे बड़ा एक्सपेंशन इन्होंने जो किया था वो नॉर्दर्न एरिया ऑफ चाइना, जिसका नाम था मंचूरिया, और इसके बाद इनका प्लान था मंगोलिया, जो कि सोवियत यूनियन का हिस्सा था, और उसके बाद वियतनाम, लाओस और कंबोडिया, इनको कब्जा करने का इनका प्लान था। और यहाँ पर एक चीज है, ये जो वियतनाम और कंबोडिया है, ये उस वक्त फ्रेंच एम्पायर का हिस्सा था। इनको फ्रेंच इंडो चाइना कहा जाता था। तो जापानीज को अगर इन पर कब्जा करना है तो सबसे पहले इनको फ्रांस के खिलाफ लड़ना होगा,
اور سال 1940 میں یہی ہوتا ہے اور یہ لوگ کمبوڈیا اور ویتنام پر اپنا قبضہ جما لیتے ہیں. یہ کرنے سے جاپان ورلڈ وار 2 کا پارٹیسپینٹ بن جاتا ہے. ادھر امریکہ نے سوچا کہ ایک طرف ہٹلر ہے جو ہر دوسرے دن کسی نہ کسی ملک پر قبضہ جما لیتا ہے، اور ایک طرف جاپان ہے جو سیم یہی چیز کر رہی ہے. تو ادھر امریکہ نے سوچا کیا جائے ان کے خلاف، اور اس ایکشن پلان کا حصہ تھا کیا جو کوپر ہے، آئرن ہے، سٹیل ہے، ان کو جاپان ایکسپورٹ کرنا بند کر دے گے تو شاید جاپان جو ہے وہ پیچھے ہٹ جائے. لیکن جاپان کا جو جواب تھا کہ باڑ میں جاؤ امریکہ. تو اس جواب سے امریکہ اور غصہ ہوا اور اس نے سوچا کہ کیوں نہ جاپان کی جو 80% تیل ہے وہ امریکہ سے جاتے ہیں، تو یہ جو تیل ایکسپورٹ کرنا ہے وہ بند کر دیتے ہیں جاپان کو. تو انہوں نے جاپان کو وہ ایکسپورٹیشن آف آئل بند کر دیا. امید یہ تھی کہ جاپان یہ دیکھ کر یہ ایکسپینشن چھوڑ دے گا. امریکہ کی جو شرائط تھی وہ یہ تھی کہ یہ جو آپ نے جرمنی اور اٹلی کے ساتھ الائنس بنا رکھا ہے اس کو توڑ دو، اور یہ جو چائنا کا حصہ آپ نے آکوپائی کیا ہوا ہے اس کو چھوڑ دو تو ہم آپ کو تیل واپس دیں گے. مگر یہ کرنے کا مطلب تھا کہ جاپان کا جو گریٹر ایشیا کا خواب تھا وہ چکناچور ہو جاتا. جاپانیز امپیرر نے من ہی من میں سوچا کہ امریکہ تم پھر سے جاؤ باڑ میں، اور پلان یہ بنایا گیا کہ انڈونیشیا اور ملیشیا جس میں تیل کی بہت اچھی ریسورسز تھی کیوں نہ اس پر قبضہ جمایا جائے. اپنا تیل نکالیں گے اور امریکہ پر ڈیپینڈنٹ نہیں ہوں گے. لیکن یہاں پر ایک چھوٹی سی پرابلم تھی. وہ پرابلم یہ تھی کہ یہ جو انڈونیشیا ہے یہ ڈچ کے کنٹرول میں تھا، ان کو ایسٹ ڈچ انڈیز کہا جاتا تھا، اور جو ملیشیا تھا وہ جو تھا وہ برٹش کے کنٹرول میں تھا، برٹش ملائی تھا. اور یہ ڈچ اور برٹش دونوں امریکہ کے الائز تھے. اگر ان ملکوں پر حملہ کیا تو اس کا مطلب ہے کہ امریکہ ہم پر حملہ کر سکتے ہیں. ویورز، یہ جو جاپانیز امپیرر تھا اس کا سوچ تھوڑا بیوقوفانہ تھا. یہ خواب تو بڑے دیشوں کی دیکھ رہا تھا مگر سوچ بہت چھوٹی رکھتا تھا. یہ اصل میں فلپائنز پر بھی حملہ کرنا چاہتا تھا جو اس وقت امریکہ کی ٹیریٹری تھی جس کو امریکہ نے قبضہ کیا ہوا تھا، اپنی کالونی بنا کے رکھا تھا. اور گریٹر ایشیا کا خواب فلپائنز کے بغیر ادھورا تھا. کیس اگر امریکہ ہم پر حملہ کرتا ہے تو ہمیں پہلے سے ہی انہیں چپ کرانا پڑے گا. اور یہی ہوتا ہے. 7 دسمبر کو جاپانیز جو ہے وہ 350 نیوی ایئرکرافٹ لے کر امریکہ کے پرل ہاربر پر حملہ کر دیتے ہیں، اور اس حملے میں 2 گھنٹے کے اندر 19 US نیوی شپس اور 188 ملٹری ایئرکرافٹ اور 2000 پرسنلز امریکہ کے جو فوجی تھے وہ مارے جاتے ہیں. کچھ ہی گھنٹوں بعد جاپان فلپائن پر اپنا قبضہ جما لیتا ہے. ویورز، ریئلسٹکلی اگر دیکھا جائے تو یہ بہت بیوقوفی والی بات ہے کہ ہم امریکہ پر حملہ کر دیتے ہیں تاکہ وہ حملہ نہ کر پائے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ وہ وار میں انٹرفیئر نہیں کریں گے تو وہ نہیں کریں گے. لیکن اصل میں ہوا یہ نہیں جو جاپانیز کا سوچ تھا. اصل میں امریکہ جو ہے وہ آفیشلی ڈکلیئر کر دیتا ہے جاپانیز کے خلاف جنگ کو، اور یہاں برٹین اور چائنا بھی جاپان کے خلاف وار ڈکلیئر کر دیتا ہے. تو دیکھ کر نازی جرمنی اور اٹلی بھی امریکہ کے خلاف وار ڈکلیئر کر دیتے ہیں. یہ سارے بڑے ملک ایک دوسرے کے خلاف جنگ چھیڑ دیتے ہیں. ورلڈ وار 2 1941 میں اپنی فل سوئنگ میں تھی. اس ایکچول کے ڈیٹیلز میں نہ جاتے ہوئے 1943 کو اٹلی سرنڈر کر دیتا ہے، اور 30 اپریل 1945 کو ہٹلر سوسائڈ کر دیتا ہے خود کو گولی مار کر. اس کے بعد جرمنی بھی سرنڈر ہو جاتی ہے، اور ایکسس پاور میں بچا صرف جاپان. اور ہوئے لاسز کے باوجود جاپانیز امپیرر سرنڈر کرنے کو راضی نہیں تھا. ادھر جاپانیز فیشزم کے ڈیٹیلز میں جانا کافی انٹرسٹنگ ہوگا. یہ جو جاپانیز امپیررز تھے
یہ اپنی عوام کو اس طرح برین واش کرتے تھے کہ وہ اپنے امپیرر کو گوڈ یا خدا کا درجہ دیتے تھے، یعنی کہ جو امپیرر کہتا ہے وہ ایسا ہے جیسے خدا کی طرف سے ہو، اس پر اندھا دھن یقین کیا جاتا تھا۔ یعنی ان کا امپیرر جو کہتا تھا کہ ہم اس ملک کو قبضہ کر رہے ہیں، یہ ان کے لیے اچھے کے لیے کر رہے ہیں، یہ ایک خدا کی طرف سے کہا گیا ہے ایک امپیرر کو، اور امپیرر کا حکم ماننا ایک خدا کی حکم ماننے کے برابر ہے۔ ان کا ایک ٹریڈیشن ہے کہ بوشیڈو سمورائی ٹریڈیشن، اس ٹریڈیشن کے مطابق ایک سمورائی کو ہمیشہ موت کے لیے تیار رہنا چاہیے، اس کو دی اینڈ نہیں دیکھنا چاہیے، لیکن انہوں نے اس کو موڈیفائڈ کر کے کو یہ سنایا کہ ایک سمورائی جو ہے وہ اپنے امپیرر کے لیے جان دینا ایک گریٹسٹ آنر سمجھے، اور اس سمورائی کا ہتھیار ڈالنا ایسا ہے جیسے وہ امپیرر کی بے عزتی کر رہا ہو۔ دوستو، جاپانیز کو برین واش کیا گیا ایک آرگنائز سوسائڈ اٹیکس کے لیے۔ جاپان کے ایئر فورس اسپیشل ملٹری یونٹ، اس کو کامیکازی بھی کہا گیا۔ یہ کامیکازی کیا کرتے تھے؟ یہ اپنی پلین جو تھی وہ لے کر کسی وار شپ یا کسی اور کے ایئر کرافٹ کے ساتھ کریش کر دیتے تھے۔ یعنی ایک طرف سے اگر دیکھا جائے تو یہ ایک سوسائڈ بومبنگ کی طرح ہے۔ جو کو بھی برین واش کیا گیا، ان کو ہاتھ میں ایکسپلوزیو پکڑا دیے گئے اور کہا گیا کہ ٹینک کے نیچے لیٹ کر ٹینک کو تباہ کر دو۔ دوستو، یہ کامیکازی پائلٹس کی بہت دردناک سٹوری ملتی ہے جب وہ جنگ سے ایک رات پہلے اپنے فیملیز کو خط بھیجا کرتے تھے۔ اس خط میں یہ ایک سوال ضرور ہوتا تھا کہ یہ جو ہم کر رہے ہیں کیا یہ صحیح ہے یا غلط؟ یہاں پر امریکہ اور دوسرے ممالک امید لگائے بیٹھے تھے کہ جاپان میں ان امپلائمنٹ اور غربت بہت بڑھ چکی ہے، شاید جاپان کا امپیرر جو ہے وہ سرنڈر کر دے، لیکن نہیں، انہوں نے سرنڈر نہیں کیا۔ اس کے جواب میں امریکہ نے سوچا کہ کیوں نہ فل سکیل انویژن کیا جائے جاپان کا۔ تو اب آتے ہیں ایک بہت بڑی جنگ جس کو بلڈیسٹ بیٹل بھی کہتے ہیں، بیٹل آف اوکیناوا، جو جاپان کے ایک جزیرہ ہے، اس پر امریکہ نے حملہ کر دیا۔ آپریشن کو نام دیا گیا آپریشن ڈاؤن، جو کہ لڑی گئی 1 اپریل 1945 سے لے کر 22 جون تک۔ جاپان کے ساؤتھ میں ایک جزیرہ ہے اوکیناوا، اس پر اوکیناوا کا بیٹل امریکہ کو حیران کر دیتا ہے۔ اوکیناوا کے رہنے والوں کو اوکیناونز کہتے ہیں، اور وہاں پر جو اوکیناونز تھے وہ اپنی آخری سانس تک لڑنے کے لیے آخری بچا ہوا بندہ بھی آخری سانس تک لڑ رہا تھا۔ تو یہاں پر 12,000 امریکن سپاہی مارے گئے اور 1,10,000 اوکیناونز مارے گئے۔ یہاں پر کئی کامیکازی اٹیکس دیکھنے کو ملے۔ 1/4 جو پاپولیشن تھی اوکیناوا آئیلینڈ کی وہ ختم ہو گئی، یعنی کہ 25% لوگ وہاں پر مارے گئے۔ یہاں پر امریکہ نے سوچا کہ ایک چھوٹے سے آئیلینڈ پر میرے اتنے سپاہی مارے گئے، یعنی آن گراؤنڈ جانا یہاں بہتر نہیں ہوگا۔ یہاں پر امریکہ اور ایلائز نے سوچا کہ کوئی اور طریقہ اپناتے ہیں، کیونکہ یہ جاپانیز اتنے برین واش ہو چکے ہیں کہ یہ سرنڈر کرنے کو راضی ہی نہیں۔ لیکن یہاں پر ایک چھوٹا سا حادثہ پیش آتا ہے۔ 12 اپریل 1945 کو فرینکلن روزویلٹ کئی برسوں سے امریکہ کا پریزیڈنٹ تھا، ایون دو ورلڈ وار 2 کے پورے وقت سے، لیکن یہاں پر فرینکلن روزویلٹ انتقال کر جاتا ہے۔ تو یہاں پر ہیری ٹرومن جو وائس پریزیڈنٹ تھے امریکہ کے، وہ بن جاتے ہیں امریکہ کے پریزیڈنٹ، اور اب جو جنگ کی ذمہ داری تھی وہ ساری آ جاتی ہے ہیری ٹرومن کے کندھوں پر۔ تو ہیری ٹرومن یہ سوچتا ہے کہ جاپان کا امپیرر جو ہے وہ کبھی بھی سرنڈر کرنے کو راضی نہیں ہوگا۔ یہاں پر ہیری ٹرومن کو ایک سیکرٹ پروجیکٹ کا پتہ چلتا ہے جس کا نام تھا منہٹن۔ سارے سائنسدان خفیہ طور پر اس پلانٹ میں کام کر رہے تھے ایٹم بم بنانے کے لیے، اور پھر دنیا کا جو پہلا ایٹم بم ہے وہ 16 جولائی 1945 کو تیار ہو جاتا ہے۔ جیسے ہی یہ ہو جاتا ہے، اس کو نیو میکسیکو کے ایک بمبنگ رینج میں استعمال کیا جاتا ہے، اور اس کی جو
तजुर्बा थी वो कामयाब हो जाती है। ये तजुर्बा जैसे ही कामयाब हो जाता है, ट्रूमन को ये लगता है कि मुझे सलूशन मिल गया जापान के खिलाफ, और वो अपने मिलिट्री एड्स और ऑफिशियल एड्स जो उसके थे उनको बुलाकर उनसे डिस्कस करता है कि ये बम कैसे जापान पर गिराया जाए। अगर ये डिसाइड करते हैं कि एक लास्ट वार्निंग दिया जाए। पोस्टडेम डिक्लेरेशन 1945 को जो चाइना का सदर है, यूएसए का सदर और यूके का प्राइम मिनिस्टर मिल बैठकर अनकंडीशनल सरेंडर का डिमांड करते हैं जापानीज एम्परर से। अगर ये डिमांड नहीं मानी तो प्रॉम्प्ट अटर डिस्ट्रक्शन यानी कि पूरी तरीके से तबाही होगी जापान के लिए। जापानीज लोगों ने सपने में भी नहीं सोचा था कि एटॉमिक बम भी हो सकता है या उन पर गिराया जा सकता है। जुलाई 1945 में जापान के लोगों में अपने एम्परर के खिलाफ बहुत सेंटिमेंट्स हुआ करते थे। वो लोग भूख, एप्लास और बेरोजगारी से बहुत तंग आ चुके थे, जंग से बहुत तंग आ चुके थे। वो डायरेक्ट एम्परर के अगेंस्ट नहीं जा सकते थे तब तक के मिलिट्री का कोई बंदा उनका साथ नहीं देता। यहाँ पर जापानीज एम्परर की भी कुछ डिमांड्स थी। वो ये कहता था कि मैं सरेंडर एक शर्त पे करूंगा, मैं इसी तरह पावर में रहूंगा, एम्परर रहूंगा, और जो एरियाज मैंने ऑक्युपाई किए हुए हैं वो उसी तरह मेरे अंडर रहेंगे। लेकिन अमेरिका ने उनकी ये डिमांड नहीं मानी और उन्होंने अनकंडीशनल सरेंडर की डिमांड फिर से की। 29 जुलाई 1945 को जापान पोस्टडेम डिक्लेरेशन रिजेक्ट कर देता है और बदले में यूएसए के जो प्रेसिडेंट थे वो इजलास बुलाता है और 3 अगस्त 1945 को ये डिसाइड करता है कि बस अब बहुत हो गया, जापान को अब हथौड़े की वार मारना चाहिए। तो 6 अगस्त 1945 को एक खौफनाक दिन जापान के एक दर्दनाक कहानियों में मिलता है। इस दिन को 8:15 पर जो लिटिल बॉय एटॉमिक बम है वो गिराया जाता है जापान पर। एक छोटा सा बच्चा, बड़ा आयरोनिक नेम है, दुनिया का पहला एटम बम वारफेयर में इस्तेमाल होता है और अमेरिका बन जाता है दुनिया का पहला मुल्क एटॉमिक बम इस्तेमाल करने वाला। व्यूअर्स, इस बम के जो सर्वाइवर्स थे उनसे बहुत खौफनाक कहानी सुनने को मिलती है। वो कहते हैं कि जब ये बम गिराया गया तो एक तेज रोशनी चमकती हुई जिससे आंखें आंधी हुई और एक जोरदार आवाज जिससे लोगों के कानों के पर्दे फट गए और लोग जहां खड़े थे वही वेपराइज हो गए, यानी कि उनके जो शेडो है और जो साया है वो वहीं पर रह गया उन पत्थरों पर परमानेंटली। जो लोग नहीं मरे वो असल में समझे नहीं कि ये हुआ क्या है। अचानक एक बम ब्लास्ट से उरिकेन बन जाता है, तेज आंधी चलती है, टेम्परेचर 4000 डिग्री तक पहुंचता है और एक जोरदार धमाका होता है। टॉक्सिक फ्यूम से आसमान भर जाता है, हर जगह जहरीला काला डस्ट होता है। यहाँ पर प्यासे लोगों ने आसमान की तरफ देखा कि कहीं बारिश हो जाएगी तो ये जो टेम्परेचर है जमीन का ये थोड़ी ठंडी हो जाएगी, क्योंकि लोगों की हालत यहाँ तक खराब थी कि लोगों के जो काल है, जो स्किन है, वो वेपराइज हो गए। और फिर कुछ मिनटों बाद आसमान पर जो टॉक्सिक गैस है उन्होंने मॉइस्चर के साथ कंबाइन होकर बादल बना लिए और बारिश बरसना शुरू हुई। लोग बहुत खुश हुए, लेकिन ये एक टॉक्सिक रेन थी, आसमान से ग्रीस टपक रहा था। यहाँ पर आप सोचते होंगे कि एम्बुलेंसेस और हॉस्पिटल कहाँ थे, तो मैं ये बताता चलूं कि 70% बिल्डिंगें वहाँ पर खत्म हो चुकी थी और 90% हेल्थ केयर वर्कर्स वहाँ पर मारे जा चुके थे। सारे हॉस्पिटल बर्बाद हो चुके, तो यहाँ पर लोगों की मदद करने कौन आता? लोग नहीं मरे, वो कुछ दिनों, हफ्तों या महीनों के बाद रेडिएशन सिकनेस की वजह से मर गए। ये देखकर भी जापानीज एम्परर ने सरेंडर करना नहीं चाहा। इसके बाद भी उसने फैसला किया कि मैं सरेंडर नहीं करूंगा।
تو پھر امریکہ نے ایک اور ڈیسیژن لیا 9 اگست 1945 کو کہ دوسرا ایٹم بم گرایا جائے ناگاساکی پر. ایٹم بم جس کا نام ہے فیٹ مین، جو ہیروشیما کے ایٹم بم سے زیادہ پاورفل تھا، وہ گرایا جاتا ہے. اس بار ناگاساکی میں 4000 لوگ مارے جاتے ہیں اور حادثے جو ہے وہ کم ہوتے ہیں، کیونکہ وجہ یہ تھی کہ ناگاساکی میں ہلز تھے، پہاڑیاں تھی، ہیروشیما فلیٹ تھا. اور دوسری وجہ یہ ہے کہ اس بار جو خبریں تھی وہ پہنچ چکی تھی ناگاساکی کہ آپ کے شہر میں بھی ایسا کچھ ہو سکتا ہے، اس لیے تیار ہو. تو لوگ شہر کے درمیان سے چلے گئے تھے. دو بموں سے ایکچولی 2 لاکھ لوگ مارے گئے. 95% جو تھے وہ سویلین تھے جو مارے گئے. اس کے بعد فائنلی جاپانی سپریم کاؤنسل بیٹھ جاتی ہے اس پر ڈسکس کرنے کے لیے کہ ہائے ہم سرنڈر کریں یا نہ کریں. اس کے لیے انہوں نے ووٹنگ کی. ووٹنگ میں 3-3 کا حساب آیا، یعنی کہ 3 نو کہہ رہے تھے اور جو دوسرے 3 تھے وہ یس کہہ رہے تھے. تو یہ فیصلہ لے کر وہ اپنے امپیرر کے پاس گئے. امپیرر کا نام کیا تھا؟ نام میں نے بتایا نہیں. جاپانیز امپیرر کا نام جو ہے وہ ہیروہیٹو تھا. تو یہ لوگ ہیروہیٹو کے پاس جاتے ہیں کہ اب ہم سرنڈر کریں کہ نہیں کریں. تو فائنلی امپیرر مان جاتے ہیں سرنڈر کرنے کے لیے. یہاں پر جاپان نے صرف اس ایٹم بم کی وجہ سے سرنڈر نہیں کیا ناظرین، ایک اور وجہ بھی تھی. جاپان نے جو چائنا کا ایریا قبضہ کیا ہوا تھا جس کا نام تھا منچوریا، وہاں سے USSR یعنی کہ سوویت یونین نے بھی اٹیک کرنا شروع کر دیا اور منچوریا پر قبضہ جما لیا. ایک طرف تھی امریکہ اور دوسری طرف تھی USSR سوویت یونین. یہ دونوں مل کر ان دونوں کے طاقت سے جاپان جو ہے انہوں نے سرنڈر کر لیا. Representatives of the Emperor of Japan and the Japanese government and the Japanese Imperial General Headquarters to sign the instrument of surrender. ڈسکشنز کیے جاتے ہیں، نیا کانسٹیٹیوشن لایا جاتا ہے جاپان میں، اور جو امپیرر ہے اس کو ایک نام کا شہنشاہ بنایا جاتا ہے بنا پاور کے. تو ہیروشیما اور ناگاساکی کے جو بلاسٹ ہے اس میں تقریباً 970 ملین نقصان ہوا تھا جاپان کا. تو وہ امیجیٹلی اس پر کام شروع ہو جاتا ہے. مختلف علاقوں سے لوگ آتے ہیں تباہ ہوئے جگہوں کو دوبارہ تعمیر کرنے کے لیے. یہ ایک الگ سٹوری ہے کہ جاپان دوبارہ سے تعمیر اور ترقی کا منزل کیسے طے کر پایا. ریڈیشن لیول کم ہو جاتی ہے. وجہ ایک تھی کہ کچھ دنوں بعد ایک ٹائفون آ جاتا ہے جو ریڈیشن لیول کو نیچے گرا دیتا ہے. اینڈ ایبسولوٹ جو چرنوبل ہے اس میں ریڈیشن جو لیول ہے وہ اس لیے زیادہ ہے کہ وہ ایک نیوکلیئر پلانٹ ہے. چونکہ یہاں صرف ایک ایٹم بم تھا اس وجہ سے بھی ریڈیشن لیول تھوڑا کم ہوتا ہے. لیکن پھر بھی ریڈیشن سکنس ہوتی ہے لوگوں میں معذوری ہوتی ہے، ان کے بچوں میں یہ منتقل ہوتی ہے. کہ دن آپ جاپان جاؤ گے تو آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ یہاں ایٹمک بم گرائے گئے. تو اب آتے ہیں USA کے پرسپیکٹیو سے اگر دیکھا جائے تو کیا یہ ایٹم بم گرانا جسٹیفائڈ تھا یا نہیں. امریکن پریزیڈنٹ ہیری ٹرومن نے کبھی اس بات پر معافی نہیں مانگی کہ میں نے یہ بم کیوں گرائے اور یہ 2 لاکھ لوگ کیوں مارے، بلکہ اس نے یہ کہا کہ یہ بم گرانا ضروری تھا دنیا کو بچانے کے لیے. Now I am become death, the destroyer of worlds. I suppose we all thought that one way or another. کیونکہ ہمارے پاس 2 راستے تھے، آپریشن ڈاؤن پال اور نیوکلیئر ویپن. آپریشن ڈاؤن پال جو ہم نے کیا تھا اوکیناوا میں، اس میں ہمارے 12,000 سپاہی مارے گئے. اگر اس حساب سے آن گراؤنڈ ہم جاتے تو شاید ہم کو 10-20 سال تک لگ جاتے، ہم کمپلیٹ جاپان کو پھر بھی اوکوپائی نہیں کر پاتے. اس لیے ہم نے نیوکلیئر ویپن کا استعمال کر کے اپنے جو سولجرز ہیں، اپنی جو دنیا ہے وہ بچا لی
और जापान को सरेंडर करने पर मजबूर कर दिया। नाजरीन, यहाँ पर कुछ आर्गुमेंट्स ये भी कहते हैं कि जापान के सरेंडर में सिर्फ एटम बम्स का हाथ नहीं था, चूंकि मैंने बता दी कि वो सोवियत यूनियन का भी हाथ था। तो अब अगर मोरल डिलेमा के हिसाब से देखा जाए, यूएस के प्रेसिडेंट को किसने हक दिया था कि आप जापान पर डायरेक्ट एटम बम गिराए और 2 लाख लोगों को मारे और 10 लाख सिपाहियों को बचाए? क्योंकि इन्होंने हिसाब लगाया था कि अगर हम ऑन ग्राउंड जापान को इन्वेड करेंगे तो हमारे शायद 10 से 15 लाख तक फौज मारी जाए, इसलिए हमने अपने 15 से 10 लाख तक फौज बचाकर 2 लाख लोगों को मारकर जापान को सरेंडर करवाया। यहाँ पर कुछ आर्गुमेंट्स है और उनमें से एक आर्गुमेंट ये है कि अगर यूएस के प्रेसिडेंट की अपनी फैमिली जापान में होती तो क्या वो एटम बम गिराता जापान पर? क्या वो ये कहता कि वहां पर मेरे 10 लाख फौज है, यहाँ इन 2 लाख लोगों में मेरी फैमिली भी शामिल है, मैं इस बावजूद इसके इस पर एटम बम गिराऊंगा? क्या वो ये करता? एक यूएस साइकोलॉजिस्ट ने ये कहा है कि इस डिलेमा को अवॉइड करने के लिए एक्चुअली में एक वॉलंटियर होना चाहिए जिसके पास न्यूक्लियर कोड्स हो, और अगर यूएस के किसी प्रेसिडेंट को किसी मुल्क के ऊपर न्यूक्लियर बम गिराना हो तो उसको पहले इस वॉलंटियर की जान लेनी होगी, क्योंकि इससे कोड निकालने के लिए पॉलिटिशियंस के लिए ये बहुत आसान बात होती है कि वहां पर 1 लाख लोग मर रहे हैं, यहाँ पर 1 इंसान मर रहा है, तो 1 इंसान के सेक्रीफाइस से वो 1 लाख लोग बच जाएंगे। बहुत सोचने वाली बात है, मगर आसान नहीं। दोस्तों, आपकी क्या राय है? क्या ये बम गिराना जस्टिफाइड था जापान पर या नहीं? कमेंट सेक्शन में जरूर इसका जवाब दे। 1991 के सर्वे के मुताबिक अमेरिका के 60% लोगों ने कहा कि ये जस्टिफाइड था और जापान के 29% लोगों ने कहा कि ये जस्टिफाइड था। अगर देखा जाए तो जापान में ये 0% नहीं और अमेरिका में ये 100% पूरा नहीं, मगर क्या ये रैली में जस्टिफाइड था या नहीं, ये आज भी डिबेट्स का मुद्दा है बड़ी। लेकिन दुनिया को एक बहुत बड़ा सबक मिल गया इस हादसे से, एंड थैंकफुली उसके बाद किसी भी मुल्क ने न्यूक्लियर वेपन इस्तेमाल नहीं किया आज तक, और उम्मीद है ये इसी तरह कंटिन्यू रहे। और नाजरीन, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ गई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, और मिलते हैं अगली वीडियो में। अपनी दुआओं में याद रखना, अपना ख्याल रखना। वस्सलाम, अल्लाह हाफिज़।